Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to National Virtual Academy. Today we have very important topic regarding CSS 2023 and 24. The very important essay topic is digital democracy, cause and pros. तो 2020 में आया था क्या आया था ग्लोबलाइजेशन, प्रॉज एंड कॉन्स। तो इस दफ़ा डिजिटल डेमोक्रेसी या डिजिटलाइजेशन एंड इट्स प्रॉज एंड कॉन्स ये आ सकता है। तो मैं ये बना रहा हूँ डिजिटल डेमोक्रेसी, इसकी जो कंप्लीट है वो आउटलाइन बना रहा हूँ, और उसके बाद बनाऊँगा डिजिटलाइजेशन पर। ये डिजिटल डेमोक्रेसी है, उसके बाद डिजिटलाइजेशन, इस तरह और भी जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं उन सब पे मैं आउटलाइन बनाऊंगा। तो आप ये आउटलाइन एक दफ़ा ज़रूर देख लें, अपने पास नोट कर लें पेपर में जाने से पहले। तो देखें अब इसकी थीसिस स्टेटमेंट क्या है। डिजिटल डेमोक्रेसी इनकम्पासेस द प्रोसेस ऑफ गवर्नमेंट ट्रांसफॉर्मेशन, legislation, participation, implementation, organization, information and public opinion through digital facility. By providing equal accessment of internet and communication to avoid the hazards of cybercrime and security issues. ये एक जो है ये थीसिस स्टेटमेंट है। ये थीसिस स्टेटमेंट प्रूव करेगी इस अपने बॉडी स्ट्रक्चर को, ये जो नीचे मैंने बनाया है। तो ये देखते हैं अब क्या है। अंडरस्टैंडिंग ट्रम डिजिटल डेमोक्रेसी। डिजिटल डेमोक्रेसी जो है ये क्या चीज़ है, इसको समझें। क्रेसी तो उसके बाद क्या है इसकी मैनिफेस्टेशन ऑफ डिजिटल डेमोक्रेसी। डिजिटल डेमोक्रेसी किस वजह से, कौन से फैक्टर हैं जो लीड कर रहे हैं डिजिटल डेमोक्रेसी की जानिब, जो लेके जा रहे हैं डिजिटल डेमोक्रेसी की जानिब। वो फैक्टर्स हैं एडवांसमेंट, इसकी स्पेलिंग दुरुस्त करें, एडवांसमेंट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड फैसिलिटी ऑफ इंटरनेट। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की जो तरक्की है और इंटरनेट की सहूलत, ये हमें लेके जा रही है टुवार्ड्स डिजिटल डेमोक्रेसी, क्योंकि सारी दुनिया जो है ये डिजिटलाइज होती जा रही है। डिजिटलाइजेशन जो है ये एक क्या बन चुकी है, ट्रेडिशन बन चुकी है। तो इस वजह से जो डेमोक्रेसी है, जो इसके डेमोक्रेसी के नॉर्म्स हैं, फिगर्स हैं, फैक्टर्स हैं, वो भी अब चेंज होके डिजिटल डेमोक्रेसी में मर्ज हो रहे हैं। तो पहला जो फैक्टर वो क्या है, एडवांसमेंट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एंड फैसिलिटी ऑफ इंटरनेट। दूसरा क्या, पब्लिक अवेयरनेस ड्यू टू मास मीडिया एंड सोशल मीडिया। पब्लिक अवेयरनेस पैदा हुई है जिसमें हर बंदा कोशिश करता है अपनी तरह से वो पार्टिसिपेट करे, किसी के हक में कोई ओपिनियन दे, कमेंट करे, राय रखे, या किसी की मुखालफत में, या वो न्यूट्रल है। तो इस तरह से मतलब हर बंदा जो है वो क्या है, वो अवेयरनेस रखता है कि कौन सही है या कौन गलत है। बियर ग्योनिंग पब्लिक पार्टिसिपेशन एंड इंटरेस्ट। तो लोगों का जो जो इंटरेस्ट है, पार्टिसिपेशन है, वो बढ़ गया है। लोग ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो अब हिस्सा लेते हैं, वो अपनी तरफ से अपना किरदार अदा करने की कोशिश करते हैं। ग्लोबलाइजेशन, तो ग्लोबलाइजेशन की वजह से, क्योंकि ग्लोबलाइजेशन जो है दुनिया के जो मुख्तलिफ जो उन्वानात हैं, एस्पेक्ट्स हैं, वो चेंज हो गए हैं, लोग करीब हो गए हैं उनमें क्या, तो उनके जो फैक्टर्स हैं और जो डोमेन्स हैं वो चेंज हो गए हैं। इस वजह से ग्लोबलाइजेशन की वजह से ये क्या हो रहा है, डिजिटल डेमोक्रेसी पैदा हो रही है। तो प्रॉज ऑफ डिजिटल डेमोक्रेसी, तो इसके फ़ायदे क्या है, एडवांटेज ऑफ डिजिटल डेमोक्रेसी, ये भी आप कह सकते हैं। एक्सेलरेटेड गवर्नमेंट ट्रांसफॉर्मेशन, गवर्नमेंट की जो ट्रांसफॉर्मेशन होती है इसका प्रोसेस तेज़ हो जाता है, जल्दी ट्रांसफॉर्मेशन हो जाती है। बेटर लेजिस्लेशन एंड एग्जीक्यूशन प्रोसेस, तो लेजिस्लेशन का जो प्रोसेस है ये जल्दी होता है और इसमें लोगों की राय भी शामिल होती है। एग्जीक्यूशन, इस पर अमल दरामद भी जल्दी होता है, क्योंकि डिजिटल प्रोसेस के ज़रिए, मास मीडिया के ज़रिए वो पैगामात जल्दी पहुंचते हैं। तो जल्दी एग्जीक्यूशन प्रोसेस जल्दी होता है, अमल दरामद जल्दी हो जाता है। पावर शिफ्टेड टू पीपल विच, अच्छा पावर जो है ये क्या है, ये लोगों की जानिब शिफ्ट हो गया है। तो ये जो पावर है ये लोगों की जानिब शिफ्ट हो गया है। इसको अगर आप आगे भी कुछ लिखना चाहें लिख सकते हैं, लेकिन इतना भी ठीक है। ट्रांसपेरेंसी इन इलेक्टोरल प्रोसेस, तो ट्रांसपेरेंसी जो है वो बढ़ गई है इलेक्टोरल प्रोसेस में, क्योंकि लोग जो सब कुछ देख रहे होते हैं,
وہ ریکارڈنگ کرتے ہیں، وہ ویڈیوز بناتے ہیں اگر کسی جگہ بھی کوئی ان کو خلا نظر آتا ہے۔ ایز آف آرگنائزیشن اینڈ پروموشن آف ونس آئیڈیالوجی ٹو ایوری پیپل، کسی کی آئیڈیالوجی، ایز آف آرگنائزیشن، جو آرگنائزیشن ہے ان کو منظم کرنا، اچھے طریقے سے کام کرنا، پروموٹ آئیڈیالوجی، کسی کے آئیڈیالوجی کو، کسی کے آئیڈیا کو، کسی کے نظریے کو، کسی کی بات کو پروموٹ کرنا وہ بالکل آسان ہو گیا ہے ڈیجیٹل ڈیموکریسی کی وجہ سے۔ افیکٹو مانیٹرنگ آف انسٹیٹیوشنل ایفیشنسی، جو ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشن ہیں ان کی ایفیشنسی کی جو ہے متاثر کن نگرانی کی جا سکتی ہے۔ لیسننگ کرپشن اینڈ سمگلنگ، اس وجہ سے کرپشن اور سمگلنگ جو ہے وہ اس میں کمی آتی ہے، کیونکہ ڈیجیٹل کی وجہ سے جتنے بھی فیکٹس اور فگرز ہوتے ہیں وہ نوٹ ہو جاتے ہیں۔ کیمرہ کی مدد سے جو بھی کرپشن ہوتی ہے اس کو نوٹ کیا جاتا ہے، یا موبائل کے ذریعے، میسیج کے ذریعے جو بھی پیغامات آگے پیچھے جاتے ہیں تو وہ نوٹ ہو جاتے ہیں، تو اس وجہ سے ان کو پکڑنا، ان کو کرٹیل کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ کونس آف ڈیجیٹل ڈیموکریسی، کونس کا مطلب کیا ہے، اس کے نقصانات کیا ہیں؟ لیک آف ایکول ایکسیسمنٹ آف انٹرنیٹ اینڈ ڈیجیٹل فیسلٹی، یہ ایک سب سے بڑا پرابلم ہے کہ سب علاقوں میں ایک جیسی ایکول ایکسیسمنٹ نہیں ہے ڈیجیٹل فیسلٹی کی۔ انٹرنیٹ کی جو ریموٹیڈ ایریاز ہیں، دور دراز کے ایریاز ہیں، وہاں انٹرنیٹ کی سہولت موجود نہیں ہے تو وہ پارٹیسپیٹ نہیں کر سکتے۔ تو جو شہری لوگ ہیں، اربن ایریاز کے جو لوگ ہیں وہی اس میں زیادہ پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں۔ اس لیے یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، المیہ ہے کہ جو ڈیجیٹل ڈیموکریسی ہے دیٹ از پرابلم فار دا پیپل ہو آر لیونگ ان ریموٹیڈ ایریاز۔ سو دا نیکسٹ ون از دا ولنریبلٹی آف سائبر اٹیکس۔ سائبر اٹیکس جو ہیں ان کا بہت بڑا خطرہ رہتا ہے، کیونکہ اس طرح سے وہ جو ہماری کیا کہتے ہیں ہمارے سیکریٹس ہیں، ڈیموکریٹک سیکریٹس ہیں، یا جو ان کی نارمس ہیں ان پہ اٹیک ہو جاتا ہے، ان کو یا ان کی جو ویب سائٹس ہیں ان کو ہیک کر لیا جاتا ہے، تو وہاں سے وہ پیغامات اپنی طرح کے یا غلط استعمال کر سکتے ہیں۔ اچھا، مینیس آف ہیکرس کنٹرول آف الیکٹورل پروسیس لائک رشیا اینڈ نارتھ کوریا آر پریویسلی نون فار ہیکنگ ڈیموکریٹک پروسیس۔ تو ہیکرس جو ہے ان کا خطرہ رہتا ہے کہ وہ الیکٹورل پروسیس کو ہیک کر سکتے ہیں، جس طرح رشیا اور نارتھ کوریا جو ہیں پریویسلی ان کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ یہ جو امریکہ کے اندر جو الیکٹورل پروسیس ہوتا ہے ان میں ان کا کردار ہوتا ہے، یہ ان کو ہیک کرتے ہیں، اپنی مرضی سے یہ نتائج بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو اس طرح کے بھی مسئلے پیش آ سکتے ہیں، جو ویب سائٹس ہیں یا جو ان کے جو پیجز ہوتے ہیں یا ان کی جو اسپیشل کیا کہتے ہیں ڈیجیٹل فورم ہوتے ہیں وہ ہیک ہو جاتے ہیں، تو پھر وہاں نتائج جو ہیں وہ ہیکرس اپنی مرضی سے ڈال سکتے ہیں، تو یہ بڑا پرابلم ہے۔ ڈی، ایکسپینڈیچر آف انسٹالنگ ڈیجیٹل انفراسٹرکچر اینڈ لیبس اسپیشلی ان ریموٹیڈ ایریاز، تو بہت زیادہ اخراجات آتے ہیں اگر ان کو انسٹال کیا جائے، اس کے انفراسٹرکچر کو ریموٹیڈ ایریاز میں، گاؤں میں، شہروں میں، دیہاتوں میں انٹرنیٹ کی فیسلٹی پہنچانا، موبائل پہنچانا، لیپ ٹاپ، اس طرح کی چیزیں پہنچانا، یہ ایک بہت بڑا مہنگا ترین پروسیس ہے۔ تو یہ جو ہیں یہ ان کے نقصانات ہیں۔ تو ڈی پہ چلتے ہیں، ریمیڈیز، تو ان کے حل کیا ہیں؟ ایکول ایکسیسمنٹ آف انٹرنیٹ ٹو آل پارٹس آف کنٹری، کنٹری کے ہر علاقے میں ایکول کیا ہونی چاہیے، ان کی پہنچ ہونی چاہیے انٹرنیٹ کی، تو انٹرنیٹ جو ان کی سہولت ایک جیسی ہونی چاہیے سب علاقوں میں۔ ایشوینس آف اسپیشل بجٹ فار ڈیجیٹلائزیشن پروسیس، ڈیجیٹلائزیشن پروسیس کے لیے اخراجات کی ضرورت ہے، اسپیشل بجٹ کی ضرورت ہے۔ فریڈم آف ایکسپریشن ٹو سپورٹ اینڈ چوز ہز ولنگ پارٹی اینڈ لیڈرشپ، فریڈم ایکسپریشن کی آزادی ہونی چاہیے کہ وہ اپنی مرضی سے جس کو چاہیں ووٹ دیں، جس کو چاہیں وہ سپورٹ کریں، تو اس میں کسی قسم کی پابندی نہیں ہونی چاہیے۔ ڈیوائزنگ اسٹریٹجی اینڈ پلاننگ ٹو پرووائڈ سیکورٹی ٹو میٹ سائبر کرائمس، سائبر کرائمس کے جو پرابلمس ہیں ان کو حل کرنے کے لیے کوئی اسٹریٹجی پلاننگ بنانی چاہیے۔ تو اینڈ میں ہم کیا کریں گے، کنکلوژن لکھیں گے، تو یہ ایک بہترین قسم کی آؤٹ لائن ہے، تو آپ اس آؤٹ لائن کا بھی فائدہ لے سکتے ہیں، آپ اس کو ضرور پڑھیں اور یہ آپ اپنے دوستوں تک بھی پہنچائیں۔ تو اس طرح کی اور بھی آؤٹ لائنس جو ہیں وہ میں آپ کو بھیجتا رہوں گا، تو آپ میرے ساتھ رہیے گا۔
اللہ حافظ.